बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वाले दोस्तों को सरदार हमजा मान का सलाम पहुँचे। दोस्तों, आज पाकिस्तान में आमरीत का बाकायदा से नफाज कर दिया गया है। पहले ही हम 26वीं आइनी तरमीम को नहीं भूले थे, और आज जो खलवाड़ किया गया है कौमी असम्बली में, जो बिल पास करवाए गए हैं, जितने चीफ साहबान हैं उनकी मुद्दत मुलाजमत 5-5 साल कर दी गई है। मैं कहता हूँ भाई 5 साल क्यों, ताहयात कीजिए। और उसके अलावा जजेस की तादाद बढ़ा दी गई है सुप्रीम कोर्ट में, वो 17 से बढ़ाकर 34 कर दी गई है, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 9 से बढ़ा के 14 कर दी गई है। तो मैं कहता हूँ 60-70 कर दें। 26वीं आइनी तरमीम के झटकों से हम निकल नहीं पाए थे, और हमें बताया गया था कि वहाँ पर भी एक्सटेंशन प्लान हो रही थी, लेकिन वो एक्सटेंशन तो जो है वो पाए तकमील तक ना पहुँच सकी, और काजी फाजिसा बेचारे रिटायर हुए, घर चले गए डोनाल्ड वाली सरकार। उसके बाद जस्टिस याहिया अफरीदी कहा गया, जस्टिस मंसूर का रास्ता रोक लिया गया है। और उसके बाद हम क्या देखते हैं, जस्टिस याहिया अफरीदी पर भी सवालात उठना शुरू हो गए हैं। जो हुकूमती टाउट सहाफ़ी हैं उन्होंने, और हुकूमती वज़रा ने, हुकूमती MNAs ने जस्टिस याहिया अफरीदी पर भी भौंकना शुरू कर दिया था। तो बहुत सारे हुकूमती हल्के जो हैं इस पर सवाल उठाते नज़र आ रहे थे। आज की सबसे बड़ी ख़बर क्या है? आज की सबसे बड़ी ख़बर यह है कि हुकूमत आज कौमी असम्बली और सेनेट के जो इजलास हुए हैं वहाँ पर 3 बिल लेके आई है। और सबसे पहले आज काबीना का इजलास हुआ। काबीना के इजलास के अलावा मुस्लिम लीग नून की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ। बताया गया है कि शहबाज शरीफ ने मुस्लिम लीग नून को एतमाद में ले लिया है, और अब जो इत्तेहादी जमातें हैं उनको एतमाद में लिया जा रहा है। अच्छा, ये एतमाद में क्यों, क्या लिया जा रहा है, ये बहुत दिलचस्प किस्म का पहलू है। नंबर 1 ये है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद बढ़ाकर डबल करने का जो बिल है उसको पास करवा लिया गया है, और इस्लामाबाद से दावा किया जा रहा है कि 34 तादाद कर दी गई है सुप्रीम कोर्ट में जजेस की। आप जानते हैं सेनेट की कायमा कमेटी बराए कानून और इंसाफ ने 25 तक करने की बात की थी, फिर पहले 23 की बात की, फिर 25 तक, और अब तादाद ही डबल कर दी गई। और दूसरे लफ्ज़ों में आप कहें कि नई सुप्रीम कोर्ट एक आ गई। पहले 17 जजेस थे, मज़ीद 17 जजेस आ गए। नई एक सुप्रीम कोर्ट जन्म लिया है पाकिस्तान में। आज एक नई सुप्रीम कोर्ट जो है वो मार्ज़ वजूद में आई है जनाब। तो आइनी बेंचेस के नाम के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट लाई गई है। इन 34 जजेस में ही एक चीफ जस्टिस भी छुपा सा छोटा सा बैठा होगा। नंबर 1 तो बिल ये है। दूसरा बिल इससे भी ज़रा आगे, वो है आर्मी एक्ट में तरमीम के हवाले से। और आर्मी एक्ट में तरमीम का मतलब ये होगा कि अब आर्मी चीफ का जो टेन्योर है, मुद्दत मुलाजमत है, वो पहले 3 साल होता था, 3 साल से उसको बढ़ाकर अब उसको 5 साल किया जा रहा है। यानी यूँ समझिए कि अगर आर्मी चीफ साहब अपॉइंट होते हैं तो 5 साल के लिए अपॉइंट हुआ करेंगे। यानी मिसाल के तौर पर नवंबर में अपॉइंटमेंट होगी तो मुमकिन तौर पर वज़ीर आज़म अपॉइंट करने वाले तो घर चला जाएगा, लेकिन आर्मी चीफ स्टैंड किया करेंगे। और अब टेन्योर का मतलब क्या है? एक्सटेंशन का कानून तो ऑलरेडी पास हो चुका है, जो इमरान खान साहब के दौर में पास हो गया था, जिसमें भी नून लीग पीपल्स पार्टी साहब ने वोट किया था। अब इसका मतलब यह है कि 5 साल का एक टेन्योर है, और 5 साल का एक टेन्योर और 5 साल की एक्सटेंशन की बात कर लें तो अब आर्मी चीफ बड़े आराम सुकून से पाकिस्तान में 10 साल तो कहीं नहीं जाएंगे, 10 साल सुकून से रह सकेंगे। पहले 6 साल का होता था इम्कान, 3 साल का टेन्योर और 3 साल की एक्सटेंशन हुआ करती थी। अब 10 साल का टेन्योर और 5 साल का टेन्योर, 5 साल की एक्सटेंशन होगी। इंडिया में इस तरह का कोई तस्वर नहीं है। इंडिया में तस्वर है कि हुकूमत एक आर्मी चीफ लगाती है, उसके बाद उनका जो टाइम होता है रिटायरमेंट का, हो सकता है वो 1 साल आर्मी चीफ रहे हो, 5 साल रहे हो, तो बात बड़ी सीधी सादी है, वो अपने टाइम पर रिटायर हो घर चले जाते हैं। अब एक सुप्रीम कोर्ट जजेस की तादाद, दूसरा आर्मी चीफ का टेन्योर जो है उसको बढ़ाया गया है, और नंबर 3 प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी के अंदर तीसरी बात, उस एक्ट में तब्दीली का बिल लाया जा रहा है मुमकिन तौर पर, और कहा जा रहा है कि उसमें 3 जजेस में से तीसरा जो सीनियर जज है वो अब आइनी बेंच का सरबराह हुआ करेगा। इस वक्त जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी है उसमें चीफ जस्टिस हैं और 2 उसमें सीनियर जजेस हैं। एक जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब को तो आप यूँ समझें कि उनको तो उसमें से माइनस करके जो भी उसमें प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के हवाले से होगा जूनियर बंदा, उसको आइनी बेंच का सरबराह लगा दिया जाएगा। इतलात ये हैं कि हुकूमत ने अपनी पार्टी को इत्तेमाद में ले लिया है और बाकी पार्टी को इत्तेमाद में लिया जा रहा है,
اور اب اسلام آباد سے یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے ارکان کو آرمی ایکٹ کے حوالے سے جو بل ہے اس کی حمایت کی ہدایت کر دی ہے، اور غالباً قومی اسمبلی اور سینٹ دونوں کے حوالے سے جو بل ہے غالباً نہیں بلکہ پاس ہو چکا ہے، معذرت میں غالباً کا لفظ استعمال کیا۔ اس وقت بھی سینٹ کا اجلاس چل رہا ہے، قومی اسمبلی کا اجلاس پورا ہو چکا ہے، اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں یہاں پر قومی اسمبلی میں جب اجلاس ہوا اور اتنے تابڑ توڑ قسم کے یہ جو بل ہیں وہاں پیش کیے گئے تو وہاں پہ جناب میدان جنگ بن گئی قومی اسمبلی۔ وہاں پہ خٹک صاحب ہیں، ایک ایم این اے کے پی سے پی ٹی آئی کے، شاہد خٹک نام ان کو موبائل شاہد خٹک عرف موبائل والا بھی کہتے ہیں، کیونکہ وہ اکثر ٹاک شو میں موبائل نکال کے حکومت کا کچا چٹھا کھول دیتے ہیں، حکومت کو ننگا کر کے رکھ دیتے ہیں۔ تو شاہد خٹک آج غصے میں آئے، ان کے ساتھ ہاتھا پائی ہوئی ہے جو وزیر اطلاعات ہیں جناب فارم 47 پہ جیت کے آئے ہیں، جناب محترم عطا تارڑ فارم 47 پر ایم این اے بنے، پھر یہ ان کو وزیر اطلاعات بنا دیا گیا۔ تو ان کی اور شاہد خٹک پی ٹی آئی کے ایم این اے کی ہاتھا پائی ہوئی ہے۔ اطلاعات یہ ہیں کہ اچھی خاصی چپیڑیں دھکے مارے ہیں، چپیڑیں کروائی ہیں شاہد خٹک نے۔ شاہد خٹک کا پلہ جو ہے وہ بھاری رہا ہے۔ اس کے علاوہ فیصل امین گنڈا پور جو کہ علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ کے پی کے بھائی ہیں، فیصل امین گنڈا پور، ان کی اور طارق فضل چودھری کی بھی ہاتھا پائی ہوئی ہے قومی اسمبلی میں، اور ان کی ہاتھا پائی ذرا دھکوں تک ہی رہی ہے، چپیڑوں تک یہ نہیں پہنچ سکے، تھوڑی سی ان کی عمر زیادہ۔ اب اطلاعات یہ ہیں کہ وہ بل کو انہوں نے جو پاس کروایا ہے اس کے بعد پورے ملک میں افراتفری ہے اور اسٹاک مارکیٹ کریش کر گئی ہے۔ اس کے علاوہ بہت زیادہ تذبذب کا ماحول بن چکا ہے۔ اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کی تعداد 8 سے بڑھا کر 12 کر دیا گیا ہے، اور 12 تعداد او مائی گاڈ۔ اب اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے جناب، آپ جانتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ججز کی تعداد بڑھایا جانا ضروری ہے، کیونکہ موجودہ ججز قابو نہیں آ رہے۔ وہ 6 تو اس میں خط لکھنے والے ہیں، 2 پیچھے رہ گئے، وہ بھی قابو نہیں آ رہے، 4 پیچھے رہ جائیں گے تو یہ 12 کر دیں گے، 6 اور 6 کر کے گیم برابر کر دی جائے گی۔ یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اس طرح سپریم کورٹ میں 34 کر دیے جائیں گے، کیونکہ اگر دیکھیں پہلے 5-6 کا مسئلہ تھا، اب 17 کے 17 اپنے لے کے آئیں گے تو ووٹ جب وہ پورا لارجر بینچ بیٹھا کرے گا، آپ چیک کریں، تصور کریں جب فل کورٹ بیٹھے گی 34 جج ایسے لائن میں، اوے ڈس 34 کرسیاں ایسے لگیں گی۔ 17 کرسیاں پہلے بڑی مشکل سے سپریم کورٹ والے پوری کرتے تھے، اب میرے خیال میں کرسیوں کا فرنیچر مزید بنوانے کا بھی آرڈر دے دیا گیا ہوگا۔ تو لیکن قوم جو ہے نا سوئی رہے، کیونکہ اب معذرت کے ساتھ میرے سامعین، اب عمران خان صاحب کے باہر آنے کے چانس مجھے نظر نہیں آ رہے۔ کوئی معجزہ ہی نہ ہو جائے تو خان صاحب کی رہائی ہو جائے، ادروائز جس طرح یہ سپریم کورٹ کو کنٹرول کر لیا گیا، 17 مزید ججز لائے گئے ہیں، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں مزید ججز ایڈ کر دیے گئے ہیں، 8 سے بڑھا کے 12 کر دیے گئے ہیں۔ تو نہ تو اسلام آباد ہائی کورٹ سے خان صاحب کے حق میں فیصلے آئیں گے، نہ سپریم کورٹ سے خان صاحب کے حق میں فیصلے آئیں گے، عمران خان صاحب کے حق میں فیصلے آئیں گے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، جب تک یہ قوم نہیں نکلے گی، فیصلے سڑکوں پہ نہیں ہوں گے، پرامن احتجاج کا راستہ نہیں اپنایا جائے گا، تب تک یہ 2 نمبر طریقے سے، یہ گھس بیٹھیے طریقوں سے آپ کے اور آپ کے بچوں کے ساتھ کھلواڑ ہوتا رہے گا۔ میں آپ سے بڑا کیٹیگری التماس کرنا چاہتا ہوں کہ 17 ججز مزید حکومت کے آگے سپریم کورٹ میں، اور ادھر ہائی کورٹ میں مزید آگے ہیں جی 8 9 10 11 12 4 مزید آگے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور 17 مزید آگے ہیں سپریم کورٹ میں حکومت کے بندے۔ اب آپ اپنی بہن بیٹیوں، اپنے والدین کو کہیں محفوظ مقام پر شفٹ کر دیں، کیونکہ اب آپ سب کی عزت محفوظ نہیں ہے، خصوصاً جو عمران خان کے چاہنے والے ہیں، عمران خان کے جانسار ہیں، راہ حق کے مسافر ہیں، اور جو صحافی ایسے ہیں جو حق سچ کا پرچار کرتے ہیں، حق سچ پر بات کرتے ہیں، ان سے میری دست بدستہ ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ وہ اب سچ بولنا چھوڑ دیں، اور جو تحریک انصاف کے کارکنان ہیں وہ اپنے گھر والوں کو کسی محفوظ ملک میں شفٹ کر دیں، اسی میں ان کی خیریت ہے، اسی میں ان کا بھلا ہے، کیونکہ اب یہاں پہ کوئی قانون نہیں رہا۔ میں پہلے بھی اکثر اپنے ولاگز میں کہتا ہوں کہ پاکستان کو سرزمین بے آئین بنا دیا گیا ہے، اور آج آپ نے اس کا عملی نمونہ دیکھ لیا کہ پاکستان کو سرزمین بے آئین کس طرح سے بنایا گیا، کس نے بنایا،
کس نے اپنی ایکسٹینشن لی, کس نے 17 ججز مزید ایڈ کروائے, کس نے سپریم کورٹ میں 17 ججز ایڈ کروائے, اور وہ کون تھا جس نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز مزید ایڈ کروائے, اور وہ کون ہے اور کون تھا جس نے 17 مزید ججز اسلام آباد سپریم کورٹ نے بھرتی کیے. ان کا آرڈر دیا, کل سے بھرتی شروع ہو جائے گی, اور چیفز صاحبان کی بھی مدت ملازمت میں توسیع کے آرڈر جاری کر دیے گئے ہیں. اپنا خیال رکھیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنے قرب و جوار میں غربا کا بہت سارا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.